अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सनाउर रहमान और पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल में हर रोज़ कोई ना कोई एक ऐसी सूरत हाल, कोई ना कोई ऐसी चीज़ या कोई ना कोई एक ऐसा बयान सामने आता है जिसको देख के ना सिर्फ आप हैरान होते हैं बल्कि आप परेशान हो जाते हैं कि क्या ये वो सियासी रहनुमा है या ये वो पॉलिटिकल लीडरशिप है जो पाकिस्तान को जो है वो आगे लेके जाएगी, पाकिस्तान के यूथ को एक जो है वो डायरेक्शन देगी। अब कल जो है मैं मौलाना फजलुर रहमान की एक स्टेटमेंट देख रहा था जिसमें उन्होंने जो है वो अपने सियासी मुखालिफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ एक बयान दिया है कि इमरान खान को इक़्तिदार से हटाना काफ़ी नहीं है, हमने इमरान खान का नामो निशान मिटाना है। और सिमिलर इसी तरह का बिल्कुल जो है वो इससे मिलता जुलता एक बयान पीडीएम के इजलास में एमल वली खान ने भी दिया था। उनका भी यही कहना था कि इमरान खान को ठिकाने लगाना होगा। ठिकाने लगाना और नामो निशान मिटाना, क्या समझते हैं आप कि ये सियासी बयान है? बिल्कुल नहीं, ये एक तरह की खुली धमकियां हैं और किसी भी जमहूरी माशरे के अंदर मैं नहीं समझता कि अपने सख्त से सख्त तरीन मुखालिफ के खिलाफ भी इस तरह का रवैया रखा जाता होगा कि उसे जो है वो स्ट्रेट अवे आप जो है वो धमकियां देना शुरू कर दें। क्या ये इस बात का सबूत नहीं है कि आप जो है वो अपने सियासी मुखालिफ को इक़्तिदार से हटाने के बावजूद भी अवामी राय आमा उसके खिलाफ नहीं बना सके, आप जो है उसको सियासी मैदान में शिकस्त नहीं दे सके, वो एक मरतबा फिर से कम बैक कर गया है, तो आप परेशान हो गए हैं कि अब जो है वो किस तरीके से अवामी मैदान में उसे शिकस्त दी जाए, किस तरीके से जो है वो उसे जमहूरी तरीके से शिकस्त दी जाए। तो अब जो है वो आप बिल्कुल मुख्तलिफ किस्म के हथकंडों के ऊपर जो है वो आ चुके हैं और आप जो है बजाय जमहूरी तरीके से मुकाबला करने के आप इस तरह की स्टेटमेंट्स दे रहे हैं कि जी हमें जो है वो उसको ठिकाने लगाना होगा, हमें उसका नामो निशान मिटाना होगा। क्या आप अपने कारकुनान को, जो आपके डाई हार्ड फॉलोअर्स हैं, आप उनको ये तरबियत दे रहे हैं? क्या आप उनको क्या पैगाम दे रहे हैं कि कल को कोई भी इनमें से लोग उठ के किसी भी तरीके का कोई उल्टा सीधा इक़दाम कर देते हैं तो क्या ये जमहूरी रवैया होगा? उस चीज़ का रिस्पॉन्सिबल कौन होगा? उस चीज़ की जिम्मेदारी फिर कौन लेगा? तो ये मेरे ख्याल से पाकिस्तान के अंदर जो इंसाफ का निज़ाम है, जो हमारे इदारे हैं, उनको इन चीज़ों के ऊपर जो है वो स्टैंड लेना होगा, उनको जो है वो खड़ा होना होगा कि पॉलिटिकल लीडरशिप, ठीक है आप पॉलिटिकल लीडरशिप हैं, आपकी मुखालफत हो सकती है किसी भी बयानियों को लेकर, किसी भी सोच को लेके, लेकिन आप जो है एक्सट्रीमिज़म की तरफ तो ना जाएं कि आप जो है वो अपने मुखालिफ को जो है वो अगर जमहूरी तरीके से नहीं हटा पा रहे, उसके खिलाफ जंग नहीं लड़ पा रहे, जमहूरी जंग नहीं लड़ पा रहे, तो फिर आप जो है वो बस कह लें कि सारे रूल्स, सारे कवानीन को पसे पुश डालते हुए, आइन को पसे पुश डालते हुए धमकियां देना शुरू कर दें। और इस चीज़ को पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर भी कंडेम किया जाना चाहिए। लेकिन बदकिस्मती से मैंने इसके ऊपर जो है वो किसी भी मीडिया चैनल के ऊपर इन स्टेटमेंट्स को लेके, एमल वली खान की और मौलाना फजलुर रहमान की स्टेटमेंट को लेके कोई जो है वो रिपोर्ट नहीं देखी जिसमें इसको कंडेम किया गया हो, कोई प्रोग्राम नहीं देखा जिसमें इसको जो है वो कंडेम किया गया हो, इसके ऊपर बात की गई हो। और मैं ये समझता हूं कि ये सिर्फ इन जमातों तक नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो लोग हैं उनको भी, पाकिस्तान पीएमएलएन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर जितनी भी जमातें हैं, उनको ये समझ लेना चाहिए कि पाकिस्तान के अंदर अगर आप रूल ऑफ लॉ चाहते हैं तो आपको एज ए लीडर, एज ए पॉलिटिकल रहनुमा, आपको वो अपने आप से शुरू करना होगा। आपको अपने बयानात देते हुए सोचना होगा। आप जो है बयानात को ज़ाती दुश्मनी तक ना लेके जाएं और इस तरह के बयानात ना दें कि हमारे मुल्क के अंदर तो वल्नरेबिलिटी ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है, और जब पॉलिटिकल लीडर्स, आप जैसे लोग जिनको लोग फॉलो करते हैं, आपकी तरफ से इस तरह की स्टेटमेंट्स जब आएंगी तो फिर वो आम लोगों के अंदर जो है वो किस तरह से उनको एक बेहतर या मुस्बत सोच दे सकते हैं। तो ये मेरे ख्याल से इसके ऊपर हमारे इदारों को भी सख्त एक्शन लेना चाहिए और इन चीज़ों को रोकना चाहिए कि पॉलिटिकल लीडर्स एक दूसरे के खिलाफ इस तरह की बयानबाजी करें जो कि खुली खुली धमकियां हों, और ये किसी भी सूरत जो है वो एक महज़ब माशरे के अंदर एक्सेप्टेबल नहीं होनी चाहिए। और हमारा माशरा जो है, अगर हम चाहते हैं कि वो एक मॉडरेट और बेहतर माशरा बने जहाँ पे जो है ठीक है एक दूसरे से जमहूरी इख्तलाफ हो सकता है, एक दूसरे की पॉलिसी से इख्तलाफ हो, लेकिन ऐसा नहीं कि अगर आप किसी को हरा नहीं पा रहे, आप किसी के अगेंस्ट जो है वो जमहूरी तरीके से जंग नहीं लड़ पा रहे, तो फिर आप जो है वो आप एक इस तरह का एक जो जंगली निज़ाम है आप उसके इशारे जो है वो देना शुरू कर दें। तो ये मेरे ख्याल से हमें एज अ नेशन भी सोचने की ज़रूरत है, इदारों को भी सोचने की ज़रूरत है, और बाकी जो पॉलिटिकल रहनुमा है उनको भी इसके ऊपर बहुत सीरियसली काम करने की ज़रूरत है और ऐसे बयानात नहीं आने चाहिए।
اور اس کے علاوہ اب ہم ایک اور اہم چیز کے اوپر بات کرتے ہیں. پاکستان کے اندر جو ایک اور چیز ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو یوتھ ہے اسپیشلی جو اب الیکشنز ہوئے ہیں اس کے بعد جو 20 حلقوں کے اوپر ضمنی انتخابات ہوئے ہیں اس کے بعد یہ ہوا ہے کہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو یہ اندازہ ہوا ہے کہ یوتھ بہت حد تک جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ تھی, انہوں نے ووٹ کیا عمران خان کو, اور اندازہ تو یہ پہلے سے بھی تھا لیکن اب جو ہے وہ ڈیفینیٹلی اس الیکشن کے بعد وہ انہوں نے کچھ سٹیٹس وغیرہ کے اوپر کام کیا ہے, دے کیم ٹو نو کہ جی 18 سال سے لے کے اتنے سال تک اتنے ووٹرز تھے تو اس نے ہمیں افیکٹ کیا اور یہ وہ. تو اس ساری صورتحال کے اندر اب وہ جو ہے اس یوتھ کو جو ہے وہ ٹارگٹ بھی کرنا چاہ رہے ہیں, اور وہ یہ کہتے بھی ہیں کہ جی نوجوان ہمارے ساتھ ہیں, نوجوان ہمارے بیانیے کے ساتھ ہیں, نوجوانوں کو جو ہے وہ اپنا حق ادا کرنا چاہیے, آگے آ کے ملک کے لیے ووٹ کاسٹ کرنا چاہیے. لیکن یہی اگر ایک پرٹیکولر گروپ آف یوتھ تحریک انصاف کو ووٹ کرتا ہے تو وہ اس کے لیے جو ہے وہ دے چوز بیڈ نیمز فار دیم, وہ ان کو جو ہے وہ الٹے سیدھے ناموں سے پکارتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن جو ہے وہ اسی یوتھ کو وہ ٹارگٹ بھی کرنا چاہتے ہیں. وہی یوتھ جو ہے وہ جب ووٹ کاسٹ کرتی ہے ادھر تو وہ کہتے ہیں جی اس کو وہ یہ لوگ تو 18 سال کے لوگ ہیں اور ان کی تو پولیٹیکل اویئرنیس ہی نہیں ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وہ اس کو ٹارگٹ بھی کرنا چاہ رہے ہیں. تو میرے خیال سے ووٹر جو ہے وہ چاہے کسی بھی پارٹی کو ووٹ کر رہا ہے اس کی رسپیکٹ ہونی چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اچھا جی فلاں اگر جو ہے وہ یوتھ اگر مجھے ووٹ ڈال رہی ہے تو پھر ٹھیک ہے, لیکن اگر وہ کسی دوسرے کو جا کے ووٹ ڈال رہی ہے تو پھر وہ یوتھی ہے یا پھر وہ پٹواری ہے یا پھر وہ کوئی اور چیز ہے. جو جہاں پہ ہے اس کی وہاں پہ رسپیکٹ ہونی چاہیے. اف دیئر اوپینین از کہ ہاں دے سپورٹ PMLN's نیریٹو, وہ جا رہے ہیں, نوجوان ہیں, بڑی ایج کے شخص ہیں, جو بھی ہیں جیسے بھی ہیں, وٹ ایور دے آر, if they are following somebody it's all right. یہ کمپلیٹلی ان کا اپنا جو ہے وہ ایک اوپینین ہے, ان کی سوچ ہے, ان کا فیصلہ ہے اور اس کا احترام ہونا چاہیے. اور اسی طرح سے جو دوسری پارٹیز کو فالو کر رہے ہیں لوگ, ان کا بھی اس طریقے سے احترام ہونا چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ جو ہے وہ لیبلنگ کرنا شروع کر دیں صرف اس لیے کہ وہ لوگ جو ہے وہ آپ کو ووٹ نہیں کر رہے. اور اس کے علاوہ ایک اور اہم چیز جو پاکستان میں ہو رہی ہے, 11 کے قریب جو استعفے ہیں وہ منظور کر لیے گئے ہیں قومی اسمبلی کے. اور اس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے تو اپنے تمام جو ممبران ہیں ان کے استعفے دے دیے تھے, اور قاسم سوری نے وہ تمام استعفے منظور بھی کر لیے تھے, ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری نے. لیکن اب جو ہے دوبارہ یہ ہو رہا ہے کہ PDM کی طرف سے ان تمام کو اکٹھے جو ہے وہ آگے لے کے چلنے کے بجائے صرف 11 کے قریب جو ہے استعفے منظور کیے گئے ہیں, اور ان کے اوپر پلان یہ کیا جا رہا ہے کہ ضمنی انتخابات کرائے جائیں. اور اس کا مقصد یہ ہے کہ ٹائم گین کیا جائے. جب یہ استعفے منظور ہوں گے پھر اس کے بعد جو ہے وہ الیکشن کی طرف جو ہے وہ ضمنی انتخابات کی ڈیٹ آئے گی, ضمنی انتخابات کا ٹائم ہوگا, پھر اس طرح سے اگر وہ یہ الیکشن ہوتا ہے تو پھر اس کے بعد تھوڑا سا گیپ ہوگا, تو پھر وہیں پہ دوبارہ کچھ لوگ ممبران کے جو ہے وہ استعفے قبول کیے جا سکتے ہیں. اور اس پروسیس کو بیسیکلی یوٹیلائز کیا جائے گا اپنی جو حکومت ہے اس کو ایکسٹینڈ کرنے کے لیے نومبر تک. اور یہ نومبر کی اپوائنٹمنٹ جو ہے اس کو لے کے اب یہ ساری صورتحال بنی ہوئی ہے. اس میں باقی ساری چیزیں جو ہے وہ کہہ لیں کہ مسائل ہیں, جو ایشوز ہیں, ان کو پس پش ڈالتے ہوئے صرف پولیٹیکل پارٹیز یہ پلے کر رہی ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے ایک پارٹی پاکستان تحریک انصاف وہ چاہتی ہے کہ پہلے الیکشنز ہو جائیں, اور باقی جو پارٹیز ہیں وہ آگے چلنا چاہ رہی ہیں اس پرٹیکولر اپنی جو حکومت ہے اس کو ایکسٹینڈ کرنا چاہ رہے ہیں, وہ آگے لے کے چلنا چاہ رہے ہیں مزید کچھ مہینوں تک, تاکہ جو جس ٹارگٹ کے لیے انہوں نے یہ ساری گیم کی تھی یا جس ٹارگٹ کو لے کر انہوں نے عمران خان کو اقتدار سے ہٹایا تھا اس ٹارگٹ کو وہ اچیو کیے بغیر نیچے نہیں اترنا چاہتے. تو یہ ہے ابھی کی صورتحال, اور دیکھیے کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. یہ جو 11 کے قریب لوگوں کے استعفے منظور ہوئے ہیں اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کس طرح سے جو ہے وہ رسپونڈ بیک کرتی ہے, کس طرح سے اس کو ٹیکل کرتی ہے. تو یہ ساری صورتحال ہے پاکستان میں. اس میں ڈالر کی جو قیمت ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. عام آدمی جو ہے اس کے لیے مسائل وہیں کے وہیں کھڑے ہیں. IMF کی طرف سے ابھی تک جو 1.2 ارب کے قریب جو رقم ہے, جو قسط ہے, وہ ابھی تک جو ہے وہ نہیں پہنچی, اور اس کے لیے جو ہے وہ کوششیں کی جا رہی ہیں. تو یہ ہماری صورتحال ہے. اس ساری صورتحال کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ ایک کنسنسس کے ساتھ اور پورے سسٹم کو اوور ہال کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے سیاسی کلچر کو بھی جو ہے وہ اوور ہالنگ کی ضرورت ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے
ہمارا جو معاشی سسٹم ہے کہ جو ہماری معیشت ہے اس کو سیاست سے بالکل الگ لے کے چلنا ہوگا. ہمیں کچھ ادارے جو ہیں اسپیشلی کچھ پرٹیکولر ایریاز جو ہیں ان کو ہمیں بالکل سیاست سے علیحدہ رکھنا ہوگا تاکہ سیاست اپنی جگہ پہ رہے, پولیٹیکل پارٹیز کی اپنی جو ایک نظریاتی ان کی جو جنگ ہے وہ اپنی جگہ پہ رہے, لیکن جو بیسک رولز آف بزنس ہیں, جب بیسک جو ضروریات ہیں ایک ریاست کی وہ افیکٹ نہ ہوں, اور تاکہ ایک عام آدمی جو ہے اس کے اوپر جو ہے وہ برڈن نہ پڑے اور ریاست جو ہے وہ اپنے معاملات کو آپریٹ کرتی رہے, اور لوگ جو ہے کسی جگہ پہ یہ نہ فیل کریں کہ ریاست جو ہے وہ ڈائریکشن لیس ہے یا ہمارے پاس جو ہے وہ ہم ایک بند گلی میں آ کے کھڑے ہو چکے ہیں. کیونکہ پاکستان جیسی سچویشن کے ساتھ, پاکستان جیسی اسٹریٹجک لوکیشن کے ساتھ اور پاکستان جیسے مسائل کے ساتھ ہم یہ افورڈ نہیں کرتے کہ ہم روز روز اس طرح کی سچویشن میں آ کے کھڑے ہوں. تو اس کے لیے میرے خیال سے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو سوچنا ہوگا, اسپیشلی اف ناٹ پولیٹیکل پارٹیز کی جو لیڈرشپ ہے, پولیٹیکل پارٹیز کی جو سیکنڈ ٹیئر ہے, جو باقی لوگ ہیں, ان کو بھی اب آواز اٹھانی ہوگی. لازمی نہیں ہے کہ جی صرف جو ہے وہ آپ نے ہر ٹائم جو ہے وہ وہی فالو کرنا ہے جو آپ کی پولیٹیکل پارٹی کہہ رہی ہے. اف دیر از سم تھنگ رانگ, آپ خود بذات خود ایک لیڈر ہیں. اف یو آر این ایم این اے این ایم پی, آپ اسٹل یو آر اے لیڈر. اگر آپ جو ہے کوئی کسی بھی عہدے پہ, کسی بھی لیول کے اوپر, کسی پولیٹیکل پارٹی کے اوپر کام کر رہے ہیں, تو آپ کا اپنا بھی ایک نیریٹو ہونا چاہیے کہ آپ کی پارٹی کے اندر بھی اگر کوئی غلط کام ہو رہا ہے تو آپ اس کے اگینسٹ جو ہے وہ آواز اٹھائیں, تاکہ جو ہے وہ پارٹیوں کے اندر بھی ایک جمہوری نظام, جمہوری کلچر جو ہے وہ ڈیولپ ہو, اور تبھی جو ہے میرے خیال سے سروائیول ہے پاکستان کا, پاکستانیوں کا. اور یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.